अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 7वां सपारा सुनेंगे और 7वें सपारे का नाम है व इज़ा सामियो। व इज़ा सामियो का मतलब है और जब सुनते हैं ये लोग, और ये किन लोगों की बात हो रही है आज हम इंशाल्लाह इस बारे में सुनेंगे। और इस बारे में हम सूरह मायदा के 38 आखिरी आयत सुनेंगे और उसके बाद सूरह इनाम की 110 आयत भी सुनेंगे। जैसे कि आप सब जानते हैं कि मक्का मुकरमा में मुसलमानों पे जब जुल्म ढाया जा रहा था तो 2 बार हिजरत हबशा का हुक्म मिला था। और चूँकि नजाशी जो था वहाँ का, जो हबशा का था, वो बहुत ज़्यादा नरम दिल रहम दिल था। और जब उसने कुरान पाक सुना था तो उसको इतना ज़्यादा रोना आया था, इतने ज़्यादा आंसू आए थे कि उसकी जो दाढ़ी थी वो भी गीली हो गई थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी उन हिजरत करने वालों में शामिल थी। और उनकी और तमाम जो बाकी सहाबा कराम थे, उनकी कोशिशों से हबशा के मुल्क में इस्लाम फैला। और वो जो हबशा के ईसाई थे जो मुसलमान होने के लिए, यानी मुसलमान होने के बाद मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, तो उनके लिए अगली आयत नाजिल हुई हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं व इज़ा सामिउ मा उनज़िला इलर रसूली तरा आयुनहुम तफीदु मिनद्दमी मिम्मा अरफू मिनल हक़ यक़ूलून रब्बना अमन्ना फ़क्तुबना मअश-शाहिदीन। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब सुनते हैं ये लोग वो कलाम यानी कुरान पाक जो कि नाज़िल हुआ है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो देखोगे कि तुम इनके आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। इसलिए इसकी वजह ये है कि वो पहचान लेते हैं कि ये कुरान जो है वो हक़ के साथ नाज़िल हुआ है। और वो ये कहते हैं कि ए हमारे रब, हम ईमान ले आए हैं, सो हमें लिख ले गवाही देने वालों में। ये सारी आयत उन ईसाई मुसलमानों के लिए जो मुसलमान हो चुके थे उनके लिए नाजिल हुई हैं। और उसके बाद अल्लाह ताला अगली आयत में फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालो। और आप देख रहे हैं कि या अय्युहल मोमिनून से ही मुखातिब कर रहे हैं अल्लाह ताला हम तमाम सूरतों के अंदर। और ये सूरह मायदा की हम जो बाकी आयत हैं वो सुन रहे हैं, यानी कि सूरह मायदा की जो बाकी 38 आयत हैं वो इस बारे में हम सुन रहे हैं। उसके बाद अगली जो आयत है सूरह इनाम की हम 110 आयत सुनेंगे। और इनाम के मानी मवेशी के हैं। और अभी हम सूरह मायदा की 38 आयत सुन रहे हैं। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालों, मत हराम ठहराओ पाकीज़ा चीज़ों को जो अल्लाह ताला ने हलाल करार दी हैं, तो उनको बनी इसराइल की तरह उनको हराम ना करो अपने ऊपर। और मत हद से बढ़ो, बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता हद से बढ़ने वालों को। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मोमन मुसलमानों से कि खाओ इसमें से जो रिज्क अल्लाह ताला ने तुम लोगों को दिया है, हलाल और पाकीज़ा। और डरते रहो अल्लाह ताला से जिस अल्लाह पर तुम लोग ईमान रखते हो। उसके बाद अल्लाह ताला आगे चल के फरमा रहे हैं कि जो लघु किस्म की कस्में खाते हैं ना, जैसे वल्लाह, वैसे भी वो लोग अरबी जो है ना वो कसम खाते ही रहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जैसे हम लोग भी बात बात पे कसम खाते हैं, तो लघु लघु किस्म की जो कस्में हैं उन पे तो अल्लाह ताला हमें गिरफ्त अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि नहीं फरमाएंगे। लेकिन जो अल्लाह की कसम, कुरान की कसम खाई जाएगी तो उसका अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कफ़ारा अदा करना पड़ेगा। और वो कफ़ारा क्या है? 10 मोहताजों को औस दर्जे का खाना। अच्छा, 10 मोहताजों को वही खाना देंगे जो अपने लिए खाना पसंद करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि अपने लिए तो बड़े बकरे और मुर्गे मुसल्लम खाए जा रहे हैं और उन जो 10 मोहताजों को खाना दिया जाए वो कोई बुरा सा खाना दिया जाए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि उनको उस दर्जे का खाना भी दो और अपने घर वालों को या कपड़े भी पहनाओ उनको और आज़ाद करो एक गुलाम भी। अगर आप खाना नहीं खिलाते हो तो एक गुलाम आज़ाद कर दो। और अल्लाह ताला ये कसम का कफ़ारा इन आयत में नाजिल फरमा रहे हैं। शराब की अभी देख लें कि तीसरी आयत नाजिल हो रही है कि ए ईमान वालो, बिलाशुबा शराब और जुआ और बुत और पांसे, ये सब चीज़ें गंदे शैतानी काम है और इनसे बचते रहो ताकि तुम फला पाओ। हराम करार दिए जा चुकी हैं ये चीज़ें। और अभी भी आप देखें कि कई मुसलमानों की शॉप्स होती हैं बाहर के ममालिक में, आप देखें, और यहाँ पाकिस्तान में भी अल्लाह बख्शिश करे, अल्लाह उनको हिदायत दे। और कैसीनो होते हैं वहाँ पे और वहाँ पे ये जुआ खेला जा रहा होता है। और हत्ता के मुसलमान भी उसके अंदर होते हैं। और ये सारे पांसे और जुआ और ये सारी चीज़ें वहाँ पे होती हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पे उन सारी चीज़ों को हराम करार दे रहे हैं कि इनसे बचोगे तो फला पाओगे। उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि खुश्की के कुछ जानवर और परिंदे तुम लोगों पे हालत एहराम में, यानी जब एहराम बांध लो मिकात से, जब भी उम्रा हज करने जाओगे तो उस हालत में आप लोगों को शिकार ममनू है, यानी आप शिकार नहीं कर सकते हो। तो अल्लाह ताला ये भी साथ फरमा रहे हैं कि तुम लोगों को लेकिन आजमाया जाएगा। जैसे सबत के दिन
ان یہودیوں کو آزمایا گیا تھا کہ انہیں منع تھا کہ ہفتے والے دن یعنی سیچرڈے کو تم لوگوں نے مچھلیوں کو بالکل نہیں پکڑنا، تو اللہ تعالیٰ آزمائش کے لیے بہت زیادہ مچھلیاں ہفتے والے دن سامنے ان کی آنکھوں کے سامنے نظر آتی تھی، اور ان کے منہ میں پانی آتا تھا کہ ہم ان کو پکڑ لیں، اب اپنا بزنس کریں، آج بہت زیادہ مچھلیاں ہیں۔ اور اسی لالچ میں آ کے انہوں نے بندر بن گئے تھے، وہ لوگ نافرمانی کی تھی اللہ تعالیٰ سے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ تم لوگوں کو بھی ایسے ہی آزمایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ پہلے سے فرما رہے ہیں، دیکھ لیں کہ ابھی آزمایا نہیں ہے، آزمانے سے بھی پہلے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم لوگوں کو بھی آزمایا جائے گا، کہ سامنے پرندے پھر رہے ہوں گے یا شکار کے جانور جو بھی ہوں گے، اور احرام باندھا ہوگا تو تم لوگوں کو ممنوع ہوگا، تم لوگوں کے ایمان کو آزمایا جائے گا کہ کتنا صبر کرو گے، اور اگر صبر نہیں کرو گے، کوئی شکار کر لو گے تو دردناک عذاب دیا جائے گا۔ اور اگر کوئی غلطی سے شکار ہو جائے کسی سے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا تاوان بھی یہاں پہ اگلی آیت میں بتایا ہے کہ تاوان کرے کوئی مویشی دے گا، اور اسی طرح نذرانہ جو بھی ہوگا اللہ کی راہ میں ہوگا، خانہ کعبہ کے سامنے وہ دیا جائے گا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ جیسے اللہ معاف کرے ہم ساروں کو، کہ وہ جا کے دیگیں چڑھاتے ہیں تو فلانے زیارت پہ جا کے دینی ہے، کیوں دینی ہے؟ اللہ کی راہ میں دینی ہے تو آپ کسی بھی جگہ غریبوں کو دے سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ جہاں پہ چرسی موالی بیٹھے کھا رہے ہوں تو آپ نے جا کے اسی زیارت کے نام پہ دینی ہے۔ اور بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا اللہ تعالیٰ یہاں پہ قسموں سے منع فرما رہے ہیں کہ اس طرح کی منتیں نہ مانگو، جیسے کہ بیٹا ہوا تو اس کے بال جو ہے نا میں جا کے فلانی زیارت پہ کاٹوں گا۔ ہاں، یہ حضرت مریم کی والدہ نے ضرور منت مانگی تھی کہ میں اللہ کے مسجد میں، اللہ کے خدمت گاہ کے اس کی کروں گی، وہاں یہ نہیں کہا تھا کہ فلانے مولوی یا فلانا وہ جو کیا بولتے ہیں اس کو، وہ جو پیر صاحب کی خدمت کے لیے وقف نہیں کرنی تھی، انہوں نے اللہ کے گھر کی حفاظت کے لیے، یعنی کہ وہاں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے ان کو مامور کرنا تھا۔ تو اس طرح کی قسم اللہ کے لیے کھائی جا سکتی ہے اور پوری بھی کرنی پڑتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جیسے بال لمبے رکھ لیتے، پیدا ہوتا ہے بچہ کہ یہ 7 سال کا ہوگا تو جا کے زیارت پہ کاٹیں گے، اور لمبی سی لٹ اس کی بنی ہوتی ہے اور وہ جا کے زیارت پہ کاٹتے ہیں، یہ انتہائی مکروہ قسم کے کام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بخش دے۔ اب سورہ مائدہ کی اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو، مت پوچھو ایسی باتیں کہ اگر ظاہر کر دی جائیں تو برے لگیں تمہیں، اور اگر پوچھو گے یہ باتیں ایسے وقت کہ نازل ہو رہا ہے قرآن پاک، جب ظاہر ہو رہا ہو، نازل ہو رہا ہو، تو اس وقت ظاہر کر دی جائیں گے وہ باتیں جو کہ اگر ظاہر کریں تو تم لوگوں کو نقصان ہوگا۔ اس لیے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب قرآن نازل ہو رہا ہوتا تھا، اور مثال کے طور پہ ایک بار کچھ آیات نازل ہوتی تھی حج کے متعلق، تو ایک صحابی نے بار بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا حج ہر سال فرض ہے؟ اور یہ سوال انہوں نے 3 بار دہرایا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب اس ٹائم نہیں دیا کہ قرآن پاک نازل ہو رہا تھا اس ٹائم۔ تو بعد میں اللہ تعالیٰ نے آیات نازل فرمائی کہ وہ اس وقت اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ دیتے کہ ہاں، ان کے منہ سے ہاں نکل جاتا تو تم لوگوں پہ ہر سال ہی حج فرض ہو جاتا، اس لیے وہ بات تم لوگوں کو پھر مشکل گزرتی، اس لیے مت سوال کیا کرو جب قرآن پاک نازل ہو رہا ہو۔ اس کے بعد سورہ مائدہ کی اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بحیرہ، کوئی صاحبہ، کوئی وسیلہ، کوئی حام، یہ 4 چیزوں کا اللہ تعالیٰ یہاں ذکر فرما رہے ہیں۔ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے ان میں سے کچھ بھی کسی بھی چیز کا حکم نہیں دیا۔ یہ کافر جو ہیں بہتان باندھتے ہیں اللہ تعالیٰ پر جھوٹا، اور ان میں سے بہت سے لوگ عقل سے کام نہیں لیتے۔ اب یہ 4 چیزیں کیا ہیں؟ اچھا، بحیرہ وہ جانور تھا جس کا دودھ جو ہے وہ کافر جو ہے وہ صرف اور صرف بتوں کے لیے وقف کر دیتے تھے کہ اس کا دودھ صرف بتوں نے ہی پینا ہے، یعنی مکے میں جتنے بت رکھے ہوتے ہیں نا وہ بتوں کے لیے وقف ہے، تو ظاہر ہے بتوں کے لیے جو چیز وقف ہو تو وہ پھر سارے خود پیتے تھے۔ اس کے بعد صاحبہ اس اونٹنی کو کہتے تھے جو کہ نر نہ جنے بلکہ مادہ ہی بار بار مادہ ہی جنے، تو اس کو بھی بتوں کے نام پہ وقف کر دیتے تھے۔ اس کے بعد ایک اونٹ وہ وقف کر دیتے تھے، اس کا نام حام رکھا ہوتا تھا انہوں نے، اور وہ بھی بتوں کے لیے وقف ہوتا تھا۔ اور اسی طرح وسیلہ بھی، کہ اس کے وسیلے سے بتوں سے جو دعا وغیرہ کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ہم بھی جو جا کے پیروں کے درگاہوں میں کہتے ہیں وسیلہ بنائے، تو یہ چیزیں منع ہیں اسلام میں بالکل بھی۔ ہم نے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کرنی ہے، قرآن پاک ہمیں یہی بتاتا ہے، ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد ان کے جو صحابہ کرام ہیں، سب سے پہلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاتے، تمام انبیاء کی قبروں پہ جا کے دعائیں کرتے، چڑھاوے چڑھاتے، دیگیں دیتے، اور ان کے بعد ان کے صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پہ جا کے دیگیں دیتے، چڑھاوے چڑھاتے اور داغے باندھتے۔ لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ابھی تک کچھ بھی نہیں ایسا وہاں نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے۔ سورہ مائدہ کی اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو حواری تھے، یعنی ان کے جو صحابہ کرام تھے، 10 تھے، صرف 10 ایمان لائے تھے اتنے سالوں کی تبلیغ کے بعد۔ تو اللہ تعالیٰ ان حواریوں نے، چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے بالکل کٹ آف ہو گئے تھے، انہوں نے شادی بھی نہیں کی تھی، اور صرف اللہ کی عبادت کے لیے انہوں نے اپنی زندگی کو تبلیغ کے لیے وقف کر دیا تھا،
تو وہ حواریوں کے ساتھ یعنی ان کے ساتھ صحابہ کرام بھی وہ سارے کے سارے لوگوں کو دعوت تبلیغ دیتے رہتے تھے۔ تو انہوں نے جب انہیں بھوک لگی اور وہ کسی جنگل میں تھے، اور حواریوں نے یعنی صحابیوں نے فرمایا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا اللہ تعالیٰ ایسا کر سکتے ہیں ہمارے رب کہ ہمارے لیے اتار دیں خوان، ایک مائدہ اتار دیں، یعنی آسمان سے کھانا دسترخوان ہمارے لیے اتار دیں، ایسا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہودیوں کے اوپر ہر روز کھانا اترا کرتا تھا، من و سلوا۔ تو اب انہوں نے بھی خواہش کی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلے تو انہیں فرمایا کہ ڈرو اللہ سے، اگر تم مومن ہو تو اللہ سے ڈرو، ایسی خواہشیں نہ کرو۔ پھر انہوں نے صحابہ کرام نے کہا کہ نہیں، ہم چاہتے ہیں، یعنی کہ ان کے حواریوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کھائیں اس میں سے جو اللہ نازل کرے، اور ہمارے دل مطمئن ہو جائیں اور ہم یقین کر لیں کہ آپ نے جو بھی کہا اللہ کے بارے میں وہ سچ ہے، اور ہم اس چیز پہ گواہ ہو جائیں۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا فرمائی تھی، وہ یہاں لکھی ہوئی ہے کہ اے اللہ تعالیٰ ہمیں آسمان سے ایک خوان نازل فرما دیں، یعنی ایک مائدہ نازل فرما دیں، دسترخوان ہو وہ کھانے کا بھرا ہوا، جو بن جائے ہمارے لیے عید، یعنی عید پہ جیسے دسترخوان بھرا ہوتا ہے نا، اس طرح ہو، اور ہمارے پہلوں کے لیے بھی اور ہمارے پچھلوں کے لیے بھی وہ نشانی ہو جائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے نشانی بنا دیا قرآن کے اندر اس کا ذکر فرما کے، اور رزق دے ہمیں، اور تو ہی ہے سب سے بہترین رزق دینے والا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ضرور اتاروں گا تم لوگوں پہ خوان، اور پھر خوان ملنے کے بعد یعنی وہ کھانا ملنے کے بعد کبھی بھی ناشکری نہ کرنا، اگر ناشکری کی تم لوگوں نے تو میں عذاب دوں گا، ایک ایسا عذاب کہ اس جیسا عذاب اہل جہان میں کسی کو نہ ملا ہوگا۔ آگے سورہ انعام آ رہی ہے، اور سورہ انعام کے یہاں پہ ٹوٹل جو ہے نا وہ 125 جو آیات ہیں، ان میں سے 110 آیتیں اس پارے کے اندر ہیں، تو آج ہم سنیں گے، اور انعام کے معنی مویشیوں کے ہیں۔ سورہ انعام جب نازل ہوئی تھی تو 55 نمبر پہ نازل ہوئی تھی، اور ابھی جو موجودہ ترتیب میں قرآن پاک کے اندر ہے وہ 6 نمبر پہ ہے۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے پیدا کیے زمین اور آسمان اور تاریکیاں اور روشنی۔ اس کے باوجود بھی وہ لوگ جو کافر ہیں یعنی کفر کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ وہ بتوں کو پوجیں، وہ اگر انکاری ہیں، کسی بھی چیز سے انکاری ہیں اور پریکٹیکلی انکاری ہیں، تب بھی وہ کافر ہی ہوتے ہیں، اور دوسروں کو اپنے رب کا وہ ہمسر یعنی برابر ٹھہراتے ہیں، یعنی اللہ اور وہ جو بت ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں۔ اچھا، انعام کے معنی مویشیوں کے ہیں، یعنی جانوروں کے، اور وہ مویشی جو کہ ہم کھاتے بھی ہیں، جن پہ سواری بھی کرتے ہیں، وہ تمام مال مویشی، اور ان کی ساری جو تفصیل ہے کہ کون سے جانور کھانے چاہیے، کن کو ان لوگوں نے کفار مکہ نے بھی اور یہودیوں نے بھی اپنے اوپر خود بخود ہی اپنی مرضی سے حرام قرار دے دیا تھا، تو ان کے بارے میں آیات نازل کی گئی ہیں، اور وہ تھوڑی تفصیل سے اس صورت کے اندر جانوروں کا ذکر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم لوگوں کے لیے مقرر ہے، یہ مدت جو ہے نا دنیا میں مقرر ہے کہ اس بندے نے اتنے سال اس دنیا میں گزارنا ہے، اس کو اچھائی اور برائی دونوں کا، یعنی ہر انسان کو، کوئی انسان ایسا نہیں ہوگا کہ جس کو اچھائی اور برائی کا جو ہے ادراک اللہ تعالیٰ نہ فرمائے۔ اور جب تک اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس صورت کے اندر کہ جب تک کہ اس کو ادراک نہ دے دیں، اللہ تعالیٰ اس قوم پہ کبھی بھی عذاب نہیں لایا کرتے، اور نہ ہی اس بندے پہ قیامت قائم ہو سکتی ہے جب تک کہ اس کو الہام نہ ہو جائے، ان دونوں چیزوں میں فرق نہ اللہ تعالیٰ کروا دیں اور باخبر نہ کر دیں اللہ تعالیٰ تمام پیغمبروں کو بھیجنے کے بعد، تب بھی اس بندے کے اوپر قیامت قائم ہو سکتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے دنیا کی جو زندگی ہے وہ ایک مدت قائم کی ہے، اور اس کے بعد ایک اور مدت بھی ہے، یعنی عالم ارواح کے اندر جو اللہ تعالیٰ رکھتے ہیں موت کے بعد، اس وقت تک جب تک کہ قیامت قائم نہ ہو جائے۔ چونکہ جو کافر تھے وہ یہ کہہ رہے تھے، وہ طرح طرح کی فرمائشیں تو وہ کر ہی رہے تھے نا، تو ایک فرمائش وہ یہ بھی کر رہے تھے کہ اے محمد باقی حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ، ان نبیوں پہ تو کتابیں نازل ہوئی تھیں ریٹن فارم میں، لکھی ہوئی کتابیں، یعنی حضرت موسیٰ پہ تختیوں کی صورت میں لکھی ہوئی تختیاں ان کو نازل ہوئی تھی، اور انجیل بھی لکھی ہوئی تھی۔ تو آپ پہ کوئی ایسی لکھی ہوئی تحریر والی کتاب کیوں نہیں نازل کی گئی؟ آپ کو یہ کچھ آیتوں کی شکل میں یا کچھ صورتوں کی شکل میں، کچھ رکوع کی شکل میں کیوں نازل ہو رہا ہے قرآن پاک؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اپنے پیارے نبی کو کہ اے نبی ان سے فرما دیجئے کہ اگر اے محمد ہم آپ پر کتاب لکھی ہوئی بھی نازل کر لیتے اور اس کاغذ کو یہ چھو کر بھی دیکھ لیتے، یعنی محسوس بھی کر لیتے یہ کاغذ ہی کی یہ جو قرآن پاک ہے، تو اپنے ہاتھوں سے، تب بھی یہ کہتے جو کافر ہیں، یعنی جنہوں نے کفر کر لیا، جنہوں نے انکار کر دی ہے اس دین سے، تو وہ یہ کہتے یہ تو کھلا جادو ہے، تب بھی انہوں نے بولنا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فیوچر کا حال جانتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے حال سے واقف تھے۔ اور پچھلی صورت میں بھی آپ نے سنا کہ انہوں نے جب
कहा कि फरिश्ते के साथ क्यों नहीं ये नबी नीचे उतरे, तब हम यकीन कर लेते। तो अल्लाह ताला इस सूरत में फिर फरमा रहे हैं कि ये कफ़ार मक्का क्या कह रहे हैं कि ये नबी पर फरिश्ता फिर क्यों नहीं आता। अगर खुद फरिश्ते की सूरत में नबी नहीं आए तो चले कोई फरिश्ता क्यों नहीं आता, और अगर फरिश्ता आ चुका होता तो हमें यकीन आ जाता। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर फरिश्ता आता तो फिर तो मेरा आखिरी फैसला अटल आ चुका होता तुम लोगों को तबाह करने का, और मोहलत भी ना तुम लोगों को दी जाती। और अगर फरिश्ते को हम नाजिल करते ना तो उसको भी इंसानी शक्ल में ही नाजिल करते। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इसलिए कि अगर फरिश्तों की बस्ती यहाँ पे आबाद होती तो तब फरिश्तों को भेजा जाता। इंसानों की बस्ती है तो इंसान ही को हमने भेजना था। अब यहाँ पे यहूदियों के बारे में यहाँ पे 19वीं 20वीं जो आयत है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो लोग जिन्हें दी गई है किताब, यानी जो तौरात के जो मालिक हैं यहूदी, वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जैसे कि वो अपने बेटों को पहचानते हैं। क्यों कि उनकी किताब के अंदर यानी तौरात में भी, रंजील जो असली जो किताब हालत में थी उनमें यही चीज़ थी। उनके आने वाले नबी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक चीज़ जो थी वहाँ पे बयान फरमाई गई थी कि ये अलामात हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो वो तो पहचानते हैं, लेकिन वो अलग बात है कि वो यकीन नहीं कर रहे थे, चूँकि वो अपने आप को अल्लाह का बेटा समझते हैं और वो अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझते हैं। और जैसे कि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की औलाद से वो हैं और हज़रत हाजरा की औलाद से हम लोग हैं, तो हमें हकीर समझते हैं कि हम एक लौंडी की औलाद हैं और वो एक हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं। हालांकि हम उनको भी नबी मानते हैं, हम तमाम अम्बिया पे हम यकीन रखते हैं, तो तब भी हम मुसलमान हैं। लेकिन वो अपने आप को चूँकि तकब्बर है, उनके अंदर गुरूर है, तो इस चीज़ को अल्लाह ताला बिल्कुल भी पसंद नहीं फरमाते। अल्लाह फरमा रहे हैं कि इनके दिलों पे भी चूँकि मोहर लग चुकी है और उनके कानों में भी शीशा डाला जा चुका है, यानी कि ना तो ये सुनते हैं, ये मतलब सुनते हैं, लेकिन इनका जो दिल है ना वो बिल्कुल स्याह हो चुके हैं। तो ये ना तो दीन इस्लाम को सुनेंगे, ना समझेंगे, ना ही दिल में बसाएंगे। तो इनके दिलों पे अल्लाह ताला नहीं चाहते कि ये लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हों। सूरतों में अपने प्यारे नबी को ढारस देते हैं और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए नबी, आप इनकी बातों पे दिल छोटा नहीं करना, आपने सब्र करना है। जैसे तमाम अम्बिया के जो वाक़यात हैं आपके पास पहुँच चुके हैं प्यारे नबी, और वो इसलिए आपके पास पहुँचे हैं कि आप उनकी तरह सब्र करें। और उनकी कौमों को जैसे तबाह किया गया, इनको भी तबाही और बर्बादी और अजाब के कोड़े इन पे ज़रूर बरसाए जाएंगे। और हमने देखा कि बरसाए गए गज़वात की सूरत में। और इस बार जो अजाब की जो नौयत थी वो चेंज होगी। सहाबा इकराम की तलवारों को उनके ऊपर मसल्लत किया अल्लाह ताला ने। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये आपसे बार बार मोजज़े मांग रहे हैं, क़यामत जल्दी लाओ ये मांग रहे हैं। नबी आपसे ये बार बार मोजज़े मांग रहे हैं और आप की इनकी बातें बार बार गरां गुजर रही हैं। मतलब आप भी अगर दिल से चाहते हैं कि कोई मोजज़ा ज़ाहिर हो जाए ताकि ये लोगों की ज़बानें बंद हों, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इनको मोजज़े मिल भी जाएंगे तो इन्होंने फिर भी इस्लाम कबूल नहीं करना। जो मक्के के लोग हैं सरदार 70 जो मारे जाएंगे आगे ग़ज़वा बदर में। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर आपको ख्वाहिश है कि ये मोजज़ा इनको मैं दिखाऊं और ये मुसलमान हो जाएं, तो वो उन्होंने तो नहीं होना, लेकिन आप कोई सुरंग ढूंढ लें ए मोहम्मद। और अगर आपसे हो सकता है तो कोई ढूंढ लें, कोई सुरंग ज़मीन में या सीढ़ी आसमान की तरफ लगा लें आप, और कोई मोजज़ा फिर ले आए इनकी तरफ। अगर अल्लाह चाहता तो इन सब को हिदायत दे देता। जितने के जितने लोग हैं ना, जैसे कि फरिश्ते सारे एक ही दीन के ऊपर कायम हैं, तो अल्लाह चाहते तो तमाम इंसानों को भी एक दीन पे कायम रखते। लेकिन अल्लाह ने इंसानों को यहाँ पे पूरी आज़ादी दी है कि वो आज़ादी के साथ अल्लाह से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह से नफ़रत करेंगे औज़ बिल्ला, या वो बुत परस्ती करेंगे या वो अल्लाह ताला को यकता मानेंगे। ये उनको आज़ादी दी जानी थी इस दुनिया के अंदर। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप परेशान ना हों, इनको हिदायत देना तो मेरा ही काम है। आ रहे हैं कि जब सहरा के अंदर जब भटक जाते हैं, रास्ता भूल जाते हैं इंसान, और समंदर की तारीकियों में जबकि तमाम ख़तरात में और लहरों में डूब जाते हैं उनके जहाज़ और कश्तियाँ, तो गिड़गिड़ा के आहिस्ता आवाज़ में, रोते हुए ऊंची आवाज़ में, चुपके चुपके हर तरह से अल्लाह को बुलाते हैं कि ए अल्लाह हमारी मदद कर। और जब अल्लाह ताला वहाँ से मदद करके उनको निजात दे देते हैं, तो फिर वो वापस शिर्क पे आ जाते हैं और वापस अल्लाह ताला को भूल जाते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कुछ हिस्सा है उनके वाक़या का कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चूँकि पहले अल्लाह को तलाश कर रहे थे और बहुत साल तक वो कभी वो सितारे को
دیکھ کے کہ ستارہ کتنا چمکدار ہے، روشن ہے، تو کافی دیر تک جو ستارہ ڈوب جاتا تو وہ کہتے، پہلے تو وہ یہ کہتے تھے ستارے کو دیکھ کے کہ کتنا چمکدار ہے، کتنا خوبصورت ہے، یہی میرا رب ہے۔ لیکن جب وہ ستارہ ڈوب گیا تو کہتے ہیں نہیں، یہ میرا رب کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو ڈوب گیا۔ پھر وہ چاند کو دیکھا کہ چاند اتنا خوبصورت ہے، چمکدار، انہوں نے فرمایا کہ یہ چاند ہی میرا رب ہے۔ لیکن جب چاند بھی ڈوب گیا، انہوں نے کہا یہ کیسا رب ہے جو رات کو ڈوب جاتا ہے، تو دن کو کون رب ہوگا؟ اور پھر صبح جب سورج کو دیکھا تو انہوں نے فرمایا کہ یہی رب ہوگا، کیونکہ یہ تو بہت ہی روشن ہے۔ لیکن جب شام کو غروب ہوا تو وہ فرمانے لگے کہ یہ کیسے رب ہو سکتا ہے، پھر رات کو کون رب ہوگا؟ تو اس طرح اللہ کی تلاش میں جب بندہ ہو اور اللہ کا پیغمبر ہو، اور اللہ تعالیٰ پھر بالآخر اس کو اپنی طرف بلاتے ہیں، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بالآخر اللہ تعالیٰ نے جو اللہ تعالیٰ سے محبت ان کو ہو گئی، اور اللہ کے خلیل اللہ یعنی اللہ کے جو دوست بن گئے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے ان کی بات چیت ہوا کرتی تھی، اور اللہ نے کیسے ان کو آگ کے عذاب سے بھی بچایا تھا۔ کہ میں کچھ لوگوں نے نبوت کے دعوے کرنے شروع کر دیے تھے اپنے سے گڑھ گڑھ کے، جو اللہ نے پچھلی آیات میں فرمایا تھا نا صورتوں میں کہ ایسی آیت تم بھی گھڑ کے لے آؤ۔ تو اب ایک جو مکے کا یہودی تھا وہ، تو اس نے کہا کہ میرے پہ بھی کتاب نازل ہونا شروع ہو گئی ہے، اور وہ عجیب و غریب شاعری کرنا شروع ہو گیا تھا وہ بندہ۔ تو اللہ تعالیٰ اب ان آیات میں فرما رہے ہیں کہ اس سے بڑا ظالم کون جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹا، اور وہی وہ یہ کہے کہ میرے پہ وہی آتی ہے اور میرے پہ کتاب نازل ہوتی ہے، کہ میں بھی نازل کروں گا، جو اللہ نازل کرتا ہے میں بھی نازل کر سکتا ہوں۔ تو یہ اس طرح کے لوگوں کو تو اسی وقت نیست و نابود ہو گئے تھے، کیونکہ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا بندہ کہ میں نبوت کا دعویٰ کروں کہ اس کے اللہ تعالیٰ نے آیات نازل فرما کے، تو اس کی جو تھی نا وہ دل میں خواہش رہ گئی تھی۔ آپ یہ پارہ سن لیجئے، جزاک اللہ۔